میرا نام میاں شعیب ہے، میں اوور 20 ایئرز لیونگ ان بیلجیم۔ یہ برسلز کا فیمس ٹورسٹ پلیس ہے گران پلاس، جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پہ بالکل موومنٹ نہ ہونے کے برابر ہے۔ کرونا وائرس کی وجہ سے ہر چیز بند ہے اور ٹورسٹ بالکل نہیں ہے۔ پورے یورپ کی طرح بیلجیم بھی بری طرح ہٹ ہوا ہے اور کرونا وائرس کے کافی سارے کیسز جو ہیں ابھی مور دین 6000 کے قریب یہاں پہ ہو گئے ہیں اور ڈیتھس بھی ہو رہی ہیں۔ بیلجیم میں اینٹورپ کے قریب یہ آرسلار پلیس ہے، وہاں پہ آپ ایک فوڈ سٹور جو ہے وہ بیک پہ دیکھ رہے ہیں، تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ موومنٹ ہے لیکن لوگ بڑے احتیاط سے نکل رہے ہیں اور فاصلہ رکھ کے ایک دوسرے سے، فوڈنگ کے لیے زیادہ تر لوگ نکل رہے ہیں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ سٹریلائز کر رہے ہیں، یہ جو ٹرالیز وغیرہ ہیں سامان کے لیے اس کو بھی سٹریلائز وغیرہ کر کے، اس کے بعد یہ اس طرف دیکھ رہے ہیں سٹریلائز ہوئی پڑی ہے جہاں پہ آپ نے انہیں ہاتھ لگاتے ہو۔ تو اگر آپ دیکھتے ہو تو بڑا ایک نظم و ضبط کے ساتھ بہت اچھے طریقے سے بیلجیم کے یہ سارے لوگ جو ہیں اس پہ عمل درآمد کر رہے ہیں، اور سب کی یہی کوشش ہے کہ گورنمنٹس کی جو بھی ہدایات ہیں ان پہ اچھے طریقے سے عمل کیا جائے۔